صدارتی انتخابات کی پریشانی یا پھر کچھ اور؟ قائد و حزب اختلاف شہباز شریف پارلیمانی پارٹی کے اجلاس میں سورہ کوثر ادھوری پڑ چکے۔ اجلاس شروع ہونے سے پہلے شہباز شریف نے خود تلاوت سے آغاز کیا، سورہ کوثر پڑھی لیکن ادھوری، باقی بھول گئے اور صدق اللہ العظیم کہہ دیا۔ اس پر بات کریں گے، ہمارے ساتھ موجود ہیں روزینہ علی۔ روزینہ علی بتائے گا، شہباز شریف قرآن کی سب سے چھوٹی سورت بھی نہیں پڑھ سکے؟ بالکل جی، قرآن پاک انتہائی مختصر سے سورہ الکوثر بھی شہباز شریف نہیں پڑھ سکے، اجلاس کی صدارت کر رہے تھے اور اجلاس جو ہے وہ خود ہی جب آغاز میں انہوں نے خود ہی تلاوت کرنی شروع کی تو سورہ الکوثر پڑھنا بھول گئے۔ تاہم جو ہے پارٹی رہنماؤں کی جانب سے لقمہ دیا گیا تھا، بتایا گیا تھا، لیکن وہ صدق اللہ العظیم کہہ کر اور اجلاس کو جو ہے انہوں نے مزید جو کاروائی تھی اس کی جاری کی، اور اس کے بعد جو ہے جب انہوں نے باقاعدہ اجلاس کا آغاز کیا تو تمام ارکان نے ڈیسک بجائے، لیکن شہباز شریف نے یہ نہیں کیا کہ وہ دوبارہ سے تلاوت کر لیتے، دوبارہ سے سورہ کوثر پڑھ لیتے۔ انہیں جب یہ ارکان کی جانب سے دعوت کرایا گیا تھا کہ آپ نے ادھوری سورت پڑھی ہے، اس کے باوجود بھی شہباز شریف نے سورت مکمل کرنے کی ان کو توفیق نہیں ہوئی تھی۔ جی ٹھیک ہے، شکریہ روزینہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا آتینا کل کوثر تسلی لرب العالمین، صدق اللہ العظیم، انا آتینا کل کوثر تسلی لرب العالمین، صدق اللہ العظیم۔